اہم خبر دیں گے آپ کو، کمشنر گجرانوالہ ذوالفقار گھمن کا پالتو کتا گم ہو گیا۔ کمشنر آفس اور کارپوریشن کا عملہ کام چھوڑ کر کتے کی تلاش میں لگ گیا۔ کتے کی تلاش کے لیے رکشوں پر اسپیکر لگا کر اعلانات بھی کروائے گئے۔ ایس پی سول لائنز بھی کمشنر آفس پہنچ گئے۔ جی ہاں، آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں، کمشنر گجرانوالہ ذوالفقار گھمن کا پالتو کتا گم ہو گیا۔ پریشانی بہت زیادہ ہے، کمشنر آفس اور کارپوریشن کا عملہ کام چھوڑ کر کتے کی تلاش میں لگ گیا۔ کتے کی تلاش کے لیے رکشوں پر اسپیکر لگا کر اعلانات بھی کروائے گئے۔ ایس پی سول لائنز بھی کمشنر آفس پہنچ گئے۔ خبر دے رہے ہیں آپ کو گجرانوالہ سے، جہاں پہ کمشنر گجرانوالہ کا پالتو کتا گم ہو گیا۔ اسی بارے میں مزید تفصیلات جان لیتے ہیں، راجہ ماجد ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ ماجد، ایک کتے کے گھومنے پر ساری نفری لگ گئی؟ جی بالکل، یہ حیران کن بات ہے کہ جو کمشنر گجرانوالہ کا ایک پالتو کتا ہے، وہ جب گھر سے گم ہوا تو اس کے لیے جو کارپوریشن عملہ ہے اور جو کمشنر ہاؤس کا عملہ ہے وہ جو ہے کہ ڈھونڈنے میں مصروف ہے۔ اس کے علاوہ انہوں نے پولیس کو بھی انوالو کر لیا ہے اور پولیس جو ہے کہ وہ بھی گشت بھی کر رہی ہے، گھروں گھروں میں جا کے تلاشیاں بھی لی جا رہی ہیں۔ کارپوریشن کا عملہ اور جو رکشے ہیں ان پر اعلانات کروائے جا رہے ہیں، جس کو کمشنر گجرانوالہ کا کتا اور فوری کمشنر گجرانوالہ کو پہنچا دے، نہیں تو اس کے خلاف قانونی کارروائی کی جائے گی۔ یہ بھی معلوم ہوا ہے کہ ایک اسپیشل ٹیم جو لوگوں کے گھروں گھروں کی تلاشی لینے میں مصروف ہے، جبکہ کتے چوری ہونے کے اطلاع پر ایس پی سول لائنز کمشنر دفتر پہنچ گئے، جہاں کمشنر گجرانوالہ نے 24 گھنٹے کے اندر اندر کتے کو تلاش کرنے کی ہدایت کی ہے۔ یہ بھی ممکن ہے کہ کچھ دیر تک تھانہ سول لائن میں کتا چوری کا مقدمہ بھی درج ہو جائے۔ دوسری جانب یہ حیران کن بات ہے کہ شہر کے متعدد تھانوں میں جو بچے لاپتہ ہوئے ان کے مقدمات درج ہیں، ان کی تلاش کے لیے انتظامیہ پولیس کی کوشش ہے۔ شکریہ راجہ ماجد، آپ نے اپڈیٹ کیا۔